بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ محمد عامر ممرا سے پوچھتے ہیں کہ حضرت نیو ٹیکنالوجی کے حساب سے ذکر رنگ آتی ہے جو کہ فائبر یا پلاسٹک کی بنی ہوتی ہے اس کو انگلیوں میں پہن کر تسبیح کی طرح استعمال کرنا درست ہے کوئی حرج نہیں ہے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے غلام طلب کیا تھا باندی طلب کی تھی گھریلو کاموں میں مدد کے لیے خادمہ مانگی تھی تو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس سے بہتر چیز تسبیح عطا فرمائی تھی جسے تسبیح فاطمہ کہا جاتا ہے 33 بار سبحان اللہ 33 بار الحمدللہ 34 مرتبہ اللہ اکبر تو زیادہ پڑھنے میں مذائقہ نہیں ہے لیکن زبان رسالت سے جتنی تعداد متعین ہوئی ہے اتنی مرتبہ پڑھنے میں سنت کا اتباع بھی ہے اور ثوابی ثواب ہے اب بعض لوگ گنتی بھول جاتے ہیں یاد نہیں رہتی ہے یا اور کچھ مخصوص وظائف ہے کہ جن کے بارے میں کہا جاتا ہے بھائی اتنی بار پڑھو اتنی بار پڑھو تو ظاہر ہے کہ ان کا اتنی مرتبہ پڑھنے کے لیے یا تو آدمی پلاسٹک کے دانے والی تسبیح استعمال کرے گا یا پھر وہ سیل والی تسبیح استعمال کرے گا تو دونوں استعمال کر سکتا ہے وہ جو انگلی میں پہن کر بٹن دبایا جاتا ہے اور کاؤنٹ کیا جاتا ہے تو اس کے انگلیوں میں لگانے میں اس پہ کاؤنٹ کرنے میں اس کے ذریعے ذکر و اذکار کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کر سکتے ہیں